سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الزلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراك مركبه والمعراج سفره وفوق سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالقين مصباح المقربين محب الفقراء سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين سيدنا أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حصن جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ناظرين پروگرام صبح نور کے ساتھ آپ کا میزبان نذیر احمد غازی حاضر ہے ناظرین کرام حضرت ابو انیس محمد برکت علی صاحب رحمۃ اللہ کی مشہور تالیف اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک اسم مبارک پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں سیدنا صاحب العطایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے سردار عطا فرمانے والے درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے آل پاک اور آپ کے صحابہ کرام پر
حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک شخص حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں حاضر ہو کر عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں بہت تنگ دست ہوں، مجھے کچھ عطا فرمائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو پہاڑوں کے درمیان کی وادی میں جو بکریاں تھیں وہ سب اسے عنایت فرما دیں۔ جب وہ شخص اپنے علاقے میں واپس گیا تو سب سے کہنے لگا، اے میری قوم، مسلمان ہو جاؤ، کیونکہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اتنا عطا فرماتے کہ محتاجی ختم ہو جاتی۔ ناظرین کرام، آج جس عظیم ہستی امام الاولیاء کا ذکر پاک کرنے کی ہم سعادت حاصل کر رہے ہیں، ان کی عظمت کے لیے اگر میں صرف یہ کہہ دوں کہ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری نائب رسول فی الہند نے ان کے بارے میں کیا کہا تھا جب وہ ان کی بارگاہ پاک میں حاضر ہوئے، تو انہوں نے کہا، گنجے بخشے فیض عالم، مظہر نور خدا، ناکسارا پیر کامل، کاملارا رانما۔ اور علامہ اقبال یوں گویا ہوئے ان کی بارگاہ میں کہ سید حجویر مخدوم امم، مرکد او پیر سنجر راہ حرم، مدتوں کی ترستی جبینوں اور ترسی روحوں کو خدا آشنا جس شخصیت نے کیا، جنہوں نے سجدوں کی لذت اور قلوب کو زندہ کیا۔ اور بر صغیر پاک و ہند میں، اور خاص طور پہ ہمارے شہر میں، جس کو یہ عام شہر کو شہروں کا قطب الارشاد بنا دیا گیا، جن کے دم قدم سے یہاں پہ مردہ دل جو تھے ان کو ایک نئی حیات مل گئی، ایک نئی زندگی مل گئی، قلوب کی اجڑی بستیاں جو تھیں وہ بہار آفری بن گئی، ایمان کی اجڑی ہوئی زمینیں جو تھیں اور ایمان سے تہی دست، اور بے خدا صحراؤں میں بھٹکنے والے لوگ صرف خود شناس ہی نہیں بنے، خدا شناس بھی جس نے بنا دیا۔ اور سید اسماعیل شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے پہلے قدم بر صغیر میں، خاص طور پہ شہر لاہور میں آئے، اور ان کے بعد پھر سیدنا علی حجویری داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ یہاں پہ تشریف لائے۔ آپ کا کمال جو ہے، آپ کی تعلیمات صرف کشف المحجوب جو ہے، یہ ایک انسائیکلوپیڈیا ہے تصوف کا، اور خود ان کا دعویٰ ہے کہ اگر کوئی یہ کتاب پڑھ لے اس کو تصوف پہ کسی اور کتاب پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سیدنا علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کا ایک کمال یہ بھی تھا کہ آپ نے 400 کے قریب جو جید اس دور کے اولیاء کرام، مشائخ اعظام اور اقطاب عالم تھے، ان سے ملاقاتیں کی، اور خود کہا کہ خراسان میں صرف میں 400 آدمیوں سے ایسے ملا ہوں جن میں سے ایک پوری دنیا کی رہنمائی کے لیے کافی ہے۔ تو اس سے اندازہ کریں۔ ایک بات جو خاص طور پہ سیدنا علی حجویری کے ہاں ہی ہمیں ملتی ہے، اور بہت کم کہیں میں نے یہ دیکھی ہے، کہ اپنی کوئی کمزوری کی جب وہ بات کرتے ہیں، کوئی شخصی کمزوری کی، تو اپنی طرف منسوب کر کے کہتے ہیں کہ مجھ سے یہ واقعہ ہوا، اور جب عظمت کی بات ہوتی ہے تو کہتے ہیں ایک فقیر نے اس طرح کہا۔ وہ اپنے آپ کو چھپتے نہیں تھے، اپنے آپ کو چھپاتے تھے۔ رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر کس طرح عمل کرتے تھے، اور عشق الہی جو تھا وہ قلوب میں کس طرح اس کا تخم ریزی انہوں نے کی یہاں کے لوگوں کے دلوں میں، اور کس طرح ایک انقلاب بپا کیا، بہت تفصیلات میں غیر مسلموں کے بہت زیادہ حوالے دے سکتا ہوں، لیکن آج ڈاکٹر نظامی میرے ساتھ، آج میرا پینل بہت ہیوی ہے، میں تعارف کرا دوں، پروفیسر ڈاکٹر معین نظامی، جناب رضاء الدین صدیقی، علامہ بدر الزمان قادری، آج تینوں ہی بہت بڑے عالم لوگ میرے ساتھ ہیں۔ ان تینوں کو ایک واقعہ سنانا ہے، بہت عجیب و غریب اور نیا واقعہ ہے۔ ڈاکٹر صاحب، وہ ایک صاحب جو تھے، آپ نے ان کی کتابیں، داؤد راہبر کی کتابیں جی آپ نے پڑھی ہوں، بالکل، بہت بڑا عالم تھے، بہت، اقبال صاحب یہاں بہت بڑے ایک پروفیسر، بہت علمی شخصیت، شیخ محمد اقبال، یہ ان کے صاحبزادے جی۔ کمال کی بات یہ ہے کہ یہ امریکہ میں رہے اور بڑی زبردست کتابیں انہوں نے لکھی ہیں۔ ایک وقت میں وہ اسلام سے ہٹ گئے تھے، اور ان کے بارے مشہور ہو گیا تھا وہ عیسائی ہو گئے جی۔ انہوں نے ہمارے یہ جو تھے اعجاز بٹالوی صاحب، ان کو ایک خط لکھا، انہوں نے لکھا کہ میرا جی چاہتا ہے کہ میں لاہور آنا چاہتا ہوں، اور تم سے مشورہ کر رہا ہوں کہ میں آ جاؤں۔ انہوں نے کہا بالکل آنا، فکرہ سنیں جی۔ اس نے جواباً لکھا کہ میں صرف لاہور اس لیے آنا چاہتا ہوں، میرا جی چاہتا ہے کہ علی حجویری کی سیڑھیوں کے اوپر میں جاؤں، اور ان کی دیوار کے ساتھ اپنے یہ گال لگاؤں، وہ جو سکون داتا گنج بخش میں مجھے ملتا تھا نا، وہ یہاں کہیں امریکہ میں مجھے میسر نہیں ہے، تو میں اس لیے آنا چاہتا ہوں۔
علی ہجویری کی بارگاہ میں میں نے علامہ شیخ القرآن عبدالغفور ہزاروی کو اپنی داڑھی سے صفائی کرتے ہوئے دیکھا ہے. میں نے ان سیڑھیوں میں شیخ الاسلام خواجہ قمر الدین سیالوی کو بوسے دیتے دیکھا. اس وقت یہ سیڑھیاں اتنی صاف نہیں ہوتی تھیں, پرانے وقت کی بات کر رہا ہوں. میں نے ان آنکھوں سے پیر محمد کرم شاہ رحمۃ اللہ علیہ کو, سپریم کورٹ کے جج کو وہ سیڑھیاں چومتے ہوئے بوسے دیتے ہوئے دیکھا ہے. داتا علی ہجویری کی عظمتیں بے شمار, آپ کو پتہ ہے کتنے لوگوں نے ان پہ کتابیں لکھی غیر مسلم نے کہا. لیکن جو این ایم رائے نے بات کی تھی وہ بڑی زبردست, اس نے کہا اٹ از پیکولیئر پریولیج آف اسلام دیٹ اٹ میکس نو ڈفرنس بٹوین مین اینڈ مین. اٹ واز دس ایکویلٹی ناٹ دی سورڈ آف آئرن وچ اٹریکٹڈ تھاؤزینڈ ہندوز ٹو ورڈ اسلام. جی ہاں, آج ان کے تذکارے پاک, ان کی عظمتیں, رفتیں, ان کی حیات, ان کی تعلیمات اور ہمارے شہر کو شہر برکات بنا دیا, بے شک قطب الارشاد بنا دیا. ہم کتنے خوش بخت ہیں کہ ان کی روحانی, ان کا روحانی صاحبان جو ہے اس کے نیچے میں اور آپ رہ رہے ہیں. جی ڈاکٹر معین نظامی, آپ نے بہت خوبصورت انداز سے آغاز کیا گفتگو کا. حضرت سید علی ہجویری رحمۃ اللہ علیہ, جنہیں جنوبی ایشیا میں اور اب تو اس سے باہر بھی پوری دنیا میں داتا گنج بخش کے نام سے جانا اور پہچانا جاتا ہے, سب کانٹیننٹ کے لوگ جس سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں اس کے ساتھ گنج بخشی کا کوئی نہ کوئی پہلو لگا دیتے ہیں, اور یہ نسل در نسل ان کے تجربات سے عملاً ثابت ہوتا ہے کہ روحانی فیوز اور برکات اور اس شخص کے وجود کی جو برکات اس خطے کو حاصل ہوتی ہیں وہ دیکھنے کے بعد یہ لقب عطا ہوتا ہے. اور پھر حضرت داتا صاحب کے ساتھ تو لفظ داتا بھی لگایا گیا, عطا فرمانے والا. ظاہر ہے اب بہت سارے لوگ یہ اعتراض بھی کرتے ہیں کہ ایک انسان کو, ایک مسلمان کو داتا کہنا, یعنی توحید بھی قدم قدم پر اس کا آبگینہ ٹوٹنے لگتا ہے, وہ جو ادب سے اور روایت سے اور لٹریچر سے واقف نہیں ہوتے, واقف نہیں ہوتے, وہ اس طرح کی باتیں کر دیتے. والذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء, رب اپنے آپ کو مصور فرما رہا ہے, اور یہاں یہاں ہم کسی للو پلو کو بھی کہہ دیتے ہیں بہت اعلیٰ مصور ہے جی. جی ہاں, وہاں نہیں کفر کا فتویٰ لگتا تو یہاں لگتا. جی بالکل. جی آپ کا خاندان پاک حسنی سادات میں سے ہے. عباسی سلطنت جب بہت ہی تنزل کا شکار ہوئی اور ٹوٹ پھوٹ کے قریب تھی تو یہ خانوادہ سادات کا وہاں سے ہجرت کر کے موجودہ افغانستان کے شہر غزنی میں پہنچے. یہ آپ کے والد ماجد کا اسم گرامی عثمان ہے اور یہ ساتویں پشت بنتی ہے حضرت علی سے متصل ہونے کی بتوسط حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ. آپ کا جو ننہال کا خاندان تھا وہ بھی اپنے زہد, ورع اور تقویٰ میں اور علم و فضل میں غزنی میں بہت مشہور و معروف. حسینی آپ کے ماموں بہت معروف ہیں اور ان کا لقب روحانیات کی دنیا میں تاج الاولیاء ہے. سبحان اور یہ مزارات غزنی میں آپ کے والدین کریمین کے, آپ کے نانا کے اور آپ کے ماموں کے موجود ہیں. مجھے کچھ افغانی دوست بتا رہے تھے کہ حال ہی میں کچھ عرصہ پہلے حضرت کے والد ماجد کا روضہ مبارک, اس کی تعمیر نو ہوئی ہے اور اس لیے کہتے ہیں کہ غزنی خاک اولیاء جی اور ہرات جائے اولیاء. جی ایسا ہی ہے, بالکل بالکل ایسا ہی ہے. غزنی میں دو محلے ہیں, ایک جلاب اور ہجویر, قدیم زمانے میں البتہ, اب ان کا سراغ نہیں ملتا ہے. غزنی پہ جو جو آفتیں اور مصیبتیں ٹوٹی محمود غزنوی کے بعد, اس پر بھی ہم بات کریں گے, جس کے نتیجے میں اب قدیم جغرافیہ اور تاریخ کی کتابوں میں تو بہت سارے مقامات ملتے ہیں لیکن کسی پرانے نقشے میں یا عملاً ہم متعین نہیں کر سکتے کہ یہاں ہجویر تھا, یہاں جلاب تھا. صحیح. اس لیے حضرت سید علی ہجویری ہجویری اور جلابی لکھتے بھی ہیں خود کو اور آپ کہلواتے بھی ہیں. جلاب کے بارے میں محققین کا یہ کہنا ہے کہ گلاب کا یہ معرب ہے, یعنی عربی بنایا ہوا ہے. اچھا, یعنی عین ممکن ہے وہ عرق نکالنے والوں کا ایک محلہ ہو جن کا پیشہ یہ عرق گلاب نکالنا ہو اور اس کو پرزرو کرنا ہو, کیونکہ بہرحال تجارت میں بھی وہ بہت زیادہ ایک ایسی چیز تھی جو دور دور جاتی تھی. ویسے داتا صاحب کے مزار سے گلاب کا کوئی تعلق بھی تعلق ہے؟ یہ داتا صاحب کے مدرسے کے شیخ جی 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 آپ نے بالکل صحیح کہا ہے, بالکل صحیح فرمایا ہے یہ. جی ہاں, 400 ہجری کے آس پاس بتائی جاتی ہے آپ کی ولادت, قطعی سال ولادت معلوم نہیں ہے. ٹھیک, ہم دیکھتے ہیں کہ محمود غزنوی کی وفات ہوئی ہے 421 ہجری میں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی ولادت یقینی طور پر محمود غزنوی کے عہد حکومت میں ہوئی ہے, اور ایک روایت کے مطابق آپ نے اس کے دربار میں ایک ہندو سے مناظرہ بھی کیا علمی سطح پر اور مذہبی گفتگو بھی کی.
اچھا ان کے بیٹے کو بھی تو بڑی عقیدت تھی، بہت زیادہ عقیدت تھی، سلطان مسعود غزنوی کو اور سلطان ابراہیم غزنوی کو، ابراہیم غزنوی ہی نے پہلے پہلا آپ کا مزار مبارک بنوایا، ٹھیک، اور اس کے بعد اکبر کو یہ سعادت حاصل ہوئی۔ اور آپ کے مزار سے تو غازی صاحب مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے، یعنی ان سارے جو میں نے نام لیے ہیں حکمرانوں کے، اس کے بعد سب سے زیادہ جس شخص نے اس مزار کی حرمت کی ہے اور اس میں تعمیرات کی ہیں وہ رنجیت سنگھ ہے۔ اچھا جی، جی ہاں، جس نے لاہور اور اطراف و اکناف کی کوئی عمارت نہیں چھوڑی اور قیمتی پتھر نکالے گئے تو شاہی مسجد کو نہیں بخشا۔ جی، تو رنجیت سنگھ نے داتا دربار کی بہت خدمت کی ہے، اس کی جو مائی مورا تھی جس کی مسجد بھی موجود ہے اس نے بہت زیادہ خدمت کی ہے، حیدرآباد دکن کے نوابوں نے، یعنی یہ تو سلسلہ ہی نہیں ختم ہوتا، اتنا لوگوں نے محبت کا اظہار کیا ہے۔ آپ نے علوم و فنون کی تحصیل غزنی میں کی، غزنی اس وقت بالکل اس کا وہی حال تھا جو اس سے کچھ عرصہ پہلے نیشاپور کا تھا اور بغداد کا تھا، اس کی علمی ادبی اور ثقافتی حیثیت تھی اور دور دور سے لوگ آتے تھے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اسی عہد میں صرف 400 بڑے شعراء محمود غزنوی کے دربار میں ہوتے تھے، جن کا ملک الشعراء عنصری تھا، اور عنصری کے بارے میں بتایا جاتا ہے، یعنی محمود اتنا نوازتا تھا، اتنا انعام و اکرام دیتا تھا اپنے شعراء کو، جس کے نتیجے میں اس کے استعمال کے برتن اس شاعر کے سونے اور چاندی کے ہوتے تھے۔ پھر یہ وہی عین زمانہ ہے جب تصوف کے عظیم شاعر جنہوں نے فارسی میں صوفی شاعری کی بنیاد رکھی، حضرت حکیم سنائی غزنوی رحمۃ اللہ علیہ، جن کی علامہ اقبال جہاں پہ جا کے اپنی گردن ادب سے جھکا دیتے ہیں، حکیم سنائی اور حکمت کا بادشاہ جی، بے شک و شبہ حکمت، دانائی، دانش، جتنی باتیں کہ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اچھا جی صدیقی صاحب، ڈاکٹر صاحب نے جتنا ذکر کیا حضرت کا اور حضرت علی حجویری کا، ساتھ کہا کہ انہوں نے لکھا جلابی، حجویری اور یہ ساری باتیں، میرا خیال ہے اس کی یہ بھی تو وجہ تھی نا، وہ کتابیں جو چوری پہلی ہو گئی کیونکہ دیکھا صرف آپ ہی علی حجویری ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ بھی ہے کہ داتا صاحب کی شخصیت ایک ایسی پارس ہے کہ اس نے پوری روایت کو، تہذیب کو، پوری علامات اور اشتہاروں کو زندہ کر دیا اپنے ساتھ، صحیح، ورنہ حجویر بھی نہ زندہ رہتا، جلاب بھی نہ زندہ رہتا، کسی کا پتہ ہی نہ ہوتا، جیسا ڈاکٹر صاحب فرما رہے ہیں کہ اب نقشوں میں بھی ان کے آثار نہیں ملتے اور مورخین بھی اس میں حیرت کا اظہار کرتے ہیں کہ کیسے تعین کیا جائے۔ یہ اصل میں جو ایک انحرافی فکر ہے نا، جو کہ روایت کی اہمیت کو نہیں سمجھتی، جیسے داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ القابات جو دینے والے لوگ تھے بہت زیادہ شناسا تھے، توحید کے رموز سے بھی، رسالت کے آداب سے بھی، وہ وہاں تو ایک سانس بھی جو ہے وہ غیر محتاط نہیں ہوتا تھا، تو وہ ان چیزوں کو، تہذیبی اشتہاروں کو سمجھتے تھے۔ یہ تو ہند کی روایتیں ہیں نا، اور یہ انسانوں کے لیے مشخص ہیں یہ چیزیں، یہ ان کا کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں کوئی داتا تو نہیں ہے۔ خاک اعجاز کے نگہبان اگر پڑھ لیں، آپ نے تو پڑھی ہے، نظامی صاحب نے، خون کے آنسو نہیں آدمی رو پڑتا، جی بالکل، آنکھ سے خون نہیں ٹپکتا جی۔ تو داتا صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جس طرح جہاں تک نظامی صاحب آئے کہ ایک سید گھرانہ ہے، حسنی ہیں، حسینی ہیں، حسینی ہیں، اور والدین پھر
کچھ عرصے سے سپاہ گری کے پیشے سے منسلک ہو گئے تھے، حالات ایسے ہوں گے، لیکن ان کا رجحان تباہ اپنے اصل مشن کی طرف تھا، اور یہ وہاں پہ اپنے سجادے پہ اکتفا کر کے بیٹھے نہیں، اور جس طرح ایک شہد کی مکھی جو ہے وہ شہد اکٹھا کرتی ہے، تو کوئی ایسا مرکز، کوئی ایسا منبع، کوئی فیض کا سر چشمہ جو کہ اس وقت تھا اور اس کا تشخص تھا، داتا صاحب وہاں پہنچتے ہیں، فرغانہ کے دور دراز علاقوں میں ایک درویش کا ذکر کرتے ہیں کہ میں نے شورا سنا اور میں وہاں پہنچا تو انہوں نے کہا کہ علی، تو میں بڑا حیران ہوا، تو وہ فرمانے لگے جس دن سے آپ نے میرا قصد کیا ہے مجھے تو اس وقت سے خبر ہے کہ یہ وہی تھے جن کے پاس کہتے ہیں انگور کا موسم نہیں تھا، انہوں نے مجھے انگور کھلا دیے، انگور، اور یہ دیکھیں کہ جتنے بھی وہاں کے اس وقت کے مراکز ہیں، ہمیں حرم شریف ہے، عالم اسلام میں جہاں جہاں کوئی روشنی کی رمک تھی، اور بڑے قداور لوگ اس وقت موجود تھے، ان کا دیکھیں ابو القاسم کشیری رحمۃ اللہ علیہ، رسالہ کشیریہ کے، حضرت ابو القاسم گرگانی، حضرت ابو علی فارمدی، ابو سعید ابو الخیر، اور کیا خوبصورت بات بیان کی داتا صاحب نے کہ حضرت ابو القاسم گرگانی اور ابو سعید ابو الخیر ایک تخت پہ تشریف فرما تھے، تو کوئی درویش سوچ رہے تھے کہ ان کا مقام اور مرتبہ کیا ہے دونوں کا، تو حضرت ابو سعید نے انہیں دیکھ کے کہا کہ اگر دیکھنا چاہتے ہو نا کہ دو بادشاہ بیک وقت ایک تخت پہ کیسے بیٹھتے ہیں تو ہمیں دیکھ لو، یہ یعنی کس قد کے لوگ تھے اور کتنے، ان کا تو نام، ان کا نام جب لیتے ہیں نا، ایمانداری کی بات یہ ہے، ہمیں نہیں لگتا ہمارا قد بڑھ گیا، جی بالکل ایسا ہی، یعنی ان کے ناموں کے ساتھ ایک پرواز اندر روح ہوتی ہے، اگر ایک مہینے کے اندر اندر حضرت ابو سعید ابو الخیر پر کوئی پروگرام نہ کروایا نا تو ہم بہت ٹف ٹائم دیں گے آپ، لو جی بالکل آج ہی ہو گیا، آج ہی ہیڈ کوارٹر کو ہم لوگ ریکویسٹ کرتے ہیں، جی بڑی اچھی بات ہے، ابو سعید ابو الخیر کا ہم نے اگنور کیے ہیں کچھ شخصیات، اور ایسا لگتا ہے کہ جیسے ایک اشارہ ہے، جیسے آپ نے کہا کہ وہ غائبانہ صیغے میں بات کرتے ہیں کہ ایک درویش کو میں جانتا ہوں جس نے 40 سال سفر کیا، سبحان اللہ، اور کوئی نماز جماعت سے نہیں پڑھی، اور ہر جمعے کو وہ کسی بستی میں ہوتے، تو یہ داتا گنج بشری کمزوری جہاں پہ آتی ہے، جی ہاں، تو وہاں اس عاجز کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا تاکہ آنے والے لوگوں کو احساس ہو، ادراک ہو، اب آپ یہ دیکھیں کہ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ اگر یہ ذکر کرتے ہیں کہ فلاں مقام میں اور حال کی منزل سے گزرتے ہوئے مجھ پہ یہ کیفیت طاری ہوئی جس میں کچھ کمزوری کا پہلو ہے، تو یہ جو چوتھے دن بیعت ہونے کے بعد سمجھتے ہیں کہ اب ان کے اوپر جو ہے سبحان اللہ، تو یہ انہیں یہ سوچنا چاہیے کہ یہ منزل کوئی آسان منزل نہیں ہے، اور اتنے ہلکا بات اور خود اپنے قلم سے لکھنا کہ اگر داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ ایک مقام پہ تردد کا شکار ہیں، کسی درویش کی طرف رجوع کرتے ہیں، 3-3 مہینے بیٹھ کر بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کی قبر انور پہ مراقبہ کرتے ہیں، خربوزوں کے چھلکے کھاتے ہیں جا کے، اور پھر بھی جو ہے وہ مسئلہ حل نہیں ہوتا، تو جا کے گمنام بالکل درویشوں سے جنہیں کوئی درویشی کے آداب کا ہی نہیں پتا، ان سے چھلکے کھاتے ہیں، تب وہ منزل حل ہوتی ہے، ویسے اس میں بڑی حکمت ہے، داتا صاحب نے فرمایا کہ انہوں نے مجھ سے کہا کہ یہ ہم میں سے نہیں ہے، اس پہ میں نے یہ تبصرہ کیا کہ واقعی داتا صاحب نے ٹھیک کہا، آپ ان میں سے نہیں تھے، جی ہاں، خود بھی انہوں نے فرمایا، جی خود فرمایا کہ میں ان میں سے تھا بھی نہیں، تو یہ دیکھیں کہ کس منزل سے داتا گنج بخش جیسی شخصیات کو گزرنا پڑتا ہے، تو باقی کون سا کوئی کس کھیت کی مولی ہے کہ چوتھے دن اسے الزام ہو جائے کہ وہ قطب الارشاد ہو گیا، قطب الارشاد، جن کے دم قدم سے شہر لاہور قطب الارشاد شہروں کا بن جائے، کیا مقام ہوگا جی، اور جن کے بارے میں مولانا اشرف علی تھانوی ایک مکتب فکر کی بہت بڑی شخصیت جو ہیں وہ کہیں کہ میں یہاں آیا ہوں، میں نے دیکھا کہ یہاں پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں، اتنے ملائکہ یہاں پہ موجود ہیں، ملائکہ کا نزول ہوتا ہے یہاں، صاحب میں کوئی 36 ایئر سے 36 سال سے دربار میں موجود ہوں، اچھا، اور اللہ اور اس کے رسول کے دین کی خدمت کر رہا ہوں، حدیث فقہ اور تفسیر جو ہے میرا سبجیکٹ ہے، ٹھیک ہے، میں نے آپ نے ذکر کیا، میں نے اپنی آنکھوں سے مولانا عبد الرحمٰن اشرفی صاحب کو علیہ رحمہ کو میں نے 20 مرتبہ مزار پہ دعا مانگتے دیکھا، اپنی آنکھوں سے، جی بالکل، یہ ایک ریئلٹی ہے جو میں نے از خود دیکھی، ٹھیک ہے، بات تصوف کی اور اولیاء اور صلحاء کی چل رہی ہے، میں بڑے کرب اور دکھ کے ساتھ اس بات کا اظہار کر رہا ہوں کہ تقریبات اس کی شروع ہونے ہو چکی ہیں، استقبالیہ تقریبات آج اس کا آغاز ہے، میں تھوڑا پیچھے جاؤں گا، دو حدیث کا حوالہ لوں گا، ایک امام بہکی کا اور ایک امام بخاری کا، حارثہ بن مالک انصاری صحابی ہیں، آپ صبح جب آ رہے تھے تو راستے میں ملاقات ہوئی آقا کریم علیہ السلام سے، آپ نے پوچھا حارثہ
صبح کیسی ہوئی؟ عرض کیا کامل ایمان کے ساتھ. آپ نے فرمایا یا حارثہ تو ان لکل شعین حقیقت, ہر شے کی ایک حقیقت ہوتی ہے. فما حقیقت ایمانی کا, تو نے کہا کہ میرے میں نے کامل ایمان سے صبح کی ہے, تیرے ایمان کی حقیقت کیا ہے؟ عرض کرتے ہیں کہ میں نے اپنے نفس کو دنیا سے جدا کر لیا ہے. بات بڑی قابل غور ہے, میں نے نفس کو دنیا سے جدا کر لیا. فرمایا تو جدا کرنے کے بعد کیا محسوس ہوا؟ عرض کرتے ہیں فستوا اندی حجروہا و فدتوہا و ذہبوہا و مدروہا. سبحان اللہ. یا صاحب اپنے نفس کو دنیا سے جدا کرنے کے بعد میرے سامنے چاندی ہو, سونا ہو, پتھر ہو, مٹی کا ڈھیلا ہو, فستوا اندی, سب برابر ہے میرے نزدیک. تو میں حارثہ کمال ہو گیا, تو پھر کس مقام پر پہنچے؟ عرض کرتے حتیٰ سرتو کا انی الا عرش ربی بارزہ, اے اللہ کے رسول میں اس مقام پر پہنچا ہوں کہ میں کھڑا آپ کے پاس ہوں, رب کے عرش کو بے حجاب دیکھ رہا ہوں. کھڑا میں یہاں زمین پر ہوں اور میں اس وقت اہل جنت کو باہمی ملاقات کرتے بھی دیکھ رہا ہوں, اہل جنت کو جھگڑتے بھی دیکھ رہا ہوں. اب جواب تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ نبوت تو ہمارے پاس ہے, امام الانبیاء تو میں ہوں, یہ تو نبوت کا منصب ہے, آپ یہاں بیٹھے عرش کو دیکھ رہے ہیں. عرض کیا میرے نبی نے ارشاد فرمایا حارثہ تو عرفتہ فلزم, اے حارثہ تو نے صحیح پہچانا, بس تو نے اس اپنی حیثیت کو اپنے مقام کو تو نے برقرار رکھنا ہے. اگلی حدیث امام بخاری کی میں لوں گا کہ اہل اللہ کا مقام کیا ہے. صدیقہ کائنات اس حدیث کی راویہ فرماتی ہیں کہ میرے حدیث قدسی ہے, میرے نبی نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ماں ترت تو تفی شعی انا فائل ہوں, میں رب جب کچھ کرنا چاہوں کن کہہ کے کام کو تمام کر دیتا ہوں. کا ترددی فی قبضی روحی عبد المومن, لیکن جب میں اپنے ولی کی روح قبض کرنے لگتا ہوں تو میں متردد ہو جاتا ہوں. کائنات کو تخلیق کرنا تو کن کہہ کے تخلیق کر دیتا ہوں, لیکن جب اپنے ولی کی روح قبض کرنا ہوتی ہے تو میں متردد ہو جاتا ہوں. لأنہ یکرہ الموت, کہ ہو سکتا ہے وہ موت کو ناپسند کرے. اکرہ مساعتہ, اور مجھے اپنے ولی کی تکلیف گوارا نہیں ہے, مجھے اپنے دوست کی تکلیف گوارا نہیں ہے. ولا بد اللہ منہ, لیکن اس کے بغیر چارہ نہیں. آقا کریم سے پوچھا گیا تو اللہ تعالیٰ حل کیا نکالتا ہے؟ آپ نے فرمایا اللہ حل یہ نکالتا ہے, فرشتے آسمان سے بھیج دیتا ہے, فرشتے آتے اس کو جنت کی نعمتیں بتاتے ہیں اور جنت کی جو اللہ تعالیٰ نے وعدہ کر رکھا ہے اس کا جب اظہار کرتے ہیں تو اللہ کا ولی کہتا ہے مجھے ابھی لے چلو میرے رب کے پاس, میں جانا چاہتا ہوں. راضی ہو جاتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے دوستوں کی اتنی قدر کرتا ہے. قرآن حکیم کی کیا آیت ہے وہ ذرا پڑھے نا, کہ تیسویں پارے کی رضی اللہ نہیں وہ ہے کہ دلہن کی طرح سو جا. وہ حدیث پاک میں آتا ہے نا, بالکل وہ حدیث پاک. نہیں وہ قرآن حکیم کی آیت بھی ہے, نفس مطمئنہ ارجی الی ربی کی راضی مرضی, فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. اچھا یہاں بھی دیکھیں کہ نقطہ کتنا زبردست ہے. اللہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ میرے بندے تجھے میں قید تنہائی میں نہیں ڈال رہا, تو آ جا میرے جنتی بندوں کے پاس آ جا, تیرے استقبال کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سيدنا علي الجويري نے نفس کے جتنے حجابات اور دھوکے اور جتنے سوراخ سے ابلیس داخل ہوتا ہے مجھے لگتا ہے وہ سب پوائنٹ آؤٹ کر دیے. بے شک تین چار بزرگوں کی تعلیمات میں, سیدنا عبد القادر جیلانی, امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ, شیخ احمد سرندی, حضرت مجدل ثانی رحمۃ اللہ, یہ کچھ بزرگ ہیں جنہوں نے بڑی باریکیاں جو ہے نا جی نفس کی شرارتوں کی ان کو پکڑ لیا. ایسا ہی ہے بالکل. جی من عاد علی ولی فقط آزنتہ بالحرب. غازی صاحب بالکل یہ درست ہے کہ جو ولی کامل ہے نا اس کا تو جینا مرنا خدا کے لیے ہے. ٹھیک. اس کے سارے تعلقات کا اور اس کی ساری ترجیحات کا محور و مدار ذات خدا بندی ہے. ٹھیک. اس نے اپنی ذات کی تو نفی کر لی ہوئی ہے,
ختم ختم ہو گیا، آپ کو نکال دیا، نہیں ہے خواہش نفس نہیں ہے۔ تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے براہ راست وہ اس کو یہ اپنے آغوش رحمت میں لیا ہے کہ اب یہ میرا ہے، ساری زندگی اس کی میرے لیے ہے، تو اس کے تمام اقوال و افعال میرے لیے ہیں، تو جو اس کی عزت کرے گا وہ میری عزت گویا کر رہا ہے، یا میرے لیے اس کا اکرام کر رہا ہے تو میں اسے اجر دوں گا، اور جس نے اس کے ساتھ دشمنی کی، عداوت کی، پیچھا ڈالا، وہ گویا میرے ساتھ ہے، میرے ساتھ پیچھا ڈالے گا۔ خواجہ حافظ شیرازی فرماتے ہیں کہ با درد کشاں ہر کے در افتاد بر افتاد، کلندروں کے ساتھ جو چھیڑ خانی کرتا ہے پھر وہ کسی کام کا رہتا نہیں ہے، وہ اڑا دیا جاتا ہے، نکل جاتا ہے۔ اور ہماری تاریخ میں ایسی بے شمار مثالیں موجود ہیں، صحیح، ہنوز دلی دور است، تو وہ دلی دور ہی رہتی ہے ہمیشہ۔ آپ بہت خوبصورت انداز میں بیان فرما رہے تھے کہ صوفیاء کرام اپنے عہد کے انسانی نفسیات کے نباز اعظم رہے ہیں، اور ایک ان کی ظاہری کامیابیوں کا توفیق الہی سے یہ سبب بھی ہے۔ کشف المحجوب بھی بالکل کیمیائے سعادت کی طرح اس حد تک اس کا مطالعہ چونکا دیتا ہے کہ بھائی انسانی نفس کی اتنی گہری تہوں میں اتر کر وہاں بیٹھ کے یہ تجزیہ کر رہے ہیں اور جائزہ لے رہے ہیں، ایسا ہی۔ پھر حضرت حجویری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے تو عجیب کمال کیا ہے، آپ نے اپنی سلوک کی جو سرگزشت ہے وہ بیان کی ہے، ایسا تو غائی صاحب آج کل فرض کریں مجھے آپ پیر ویر بنا دینا تو میں یہ تاثر دوں گا کہ میں تو پیدائشی طور پر بالکل نور و نکھت کا بنا ہوا ہوں اور بالکل نتھرا ہوا ہوں، جبکہ حضرت سید علی حجویری نے اپنا جو سفر بتایا ہے سارا کہ کن کن مراحل سے گزر کے وہ علی حجویری بنے ہیں۔ کشف المحجوب میں ایک دو واقعات بیان کرتا ہوں۔ آپ نے فرمایا کہ مجھے سماع سے بہت ہی شغف تھا اوائل جوانی میں، اور اتنی حدت اور شدت ہوتی تھی میرے اندر قلب میں سننے کہ وہ جب تک میں سماع نہیں سنتا تھا وہ سیر نہیں ہوتا تھا، تو میں حضرت ابو مظفر حمدان کی خدمت میں حاضر ہوا، وہ بہت شفقت کرتے تھے، انہوں نے کہا ہاں بیٹا فرماؤ کوئی فرمائش، میں نے کہا سماع سنوا دیجئے، گرمیوں کا موسم، تپتی دوپہر، میں سفر کر کے آیا ہوں اور فرمائش میں اس وقت کر رہا ہوں۔ تو انہوں نے بڑے کوشش سے اور اہتمام سے قوال بلوائے، میں نے قوالی سنی، پہلے ہی ایک دو بولوں پہ میں بے خود ہو گیا اور سرمست اور وارفتہ ہو گیا۔ قوالی کے بعد حضرت ابو مظفر نے مجھ سے پوچھا بیٹا آپ نے کیسا پایا سماع کو، تو میں نے عرض کی کہ حضور مجھے بہت ہی لطف آیا۔ آپ نے فرمایا ایک دن وہ آئے گا کہ یہ سماع اور کوے کی کائیں کائیں تمہارے لیے ایک جیسی ہو جائے گی۔ اللہ، اور وہ ہوئی، اور وہ ہوئی بالکل اللہ۔ اور پھر آپ فرماتے ہیں کہ سماع کی میں اہمیت کا قائل ہوں، مجھے معلوم ہے کہ یہ کن کن دردوں کا دوا ہے۔ پھر حضرت ابو مظفر حمدان ہی نے یہ کہا تھا کہ اپنے آپ کو سماع کا عادی نہ بنا لینا، ورنہ وہیں اٹک کے رہ جاؤ کہ اس سے آگے نکلنا ہے، اس سے آگے کی منزل، اس سے آگے کی منزل ہے۔ آج آپ دیکھ لیجئے غازی صاحب کہ عموماً ہمارا یہ رویہ ہے کہ ہم ایسی اپنی سوچیں، اپنی سرگزشت کی ایسی باتیں پردہ اخفا میں رکھتے ہیں کہ ایک جعلی بت جو ہماری شخصیتوں کا بنا ہوا ہے۔ حضرت وہ جو بن دیکھے ایک سبحان اللہ سبحان اللہ حسن جمال کے پیکر کے بارے میں ایک برس اس میں رہے، برس اس میں رہے، کوئی لکھے گا نہیں، کوئی مجھے بتا، کوئی بھی نہیں لکھے گا، کوئی بھی نہیں لکھے گا، یہ داتا صاحب ہی لکھ سکتے۔ پھر آپ فرماتے ہیں کہ حضرت شیخ ابو القاسم قرغانی، میں ان کی خدمت میں بہت حاضر ہوتا تھا، بہت مجھ پر شفقت فرماتے تھے، ایک مسئلے کے حل کے لیے بار بار آپ فرماتے ہیں کہ مجھے ایک مسئلہ درپیش ہوا روحانی اور وہ میں ٹھہر گیا، رک گیا، وہ مسئلہ میں حل کروانے کے لیے آپ کی خدمت میں پہنچا، آپ کی مسجد میں داخل ہوا تو آپ ایک ستون سے وہ اسی مسئلے پر گفتگو کر رہے تھے، اور مجھے دیکھ کے آپ نے فرمایا کہ بیٹا علی آ گئے ہو تم، اللہ تعالیٰ نے ابھی مجھے اس مسئلے کا خیال میرے ذہن میں ڈالا ہے اور اس ستون کو قوت گویائی دی ہے، اس نے یہ مسئلہ مجھ سے بیان کیا ہے، میں اسے یہ بیان کر رہا ہوں۔ بھائی صاحب کمال ہے، یعنی جہاں آپ بن دیکھے بن سنے بن پوچھے مسائل کے حل ہو رہے ہوں، وہ جو حافظ نے کہا اور پھر غالب نے بھی کہا، جامع جہاں نما ہے ضمیر منیر دوست، سبحان اللہ، اظہار احتیاج کی حاجت نہیں۔ واہ جی صدیقی صاحب، ریا سے اور خاص طور پر جا طلب علماء سے اتنی نفرت کا اظہار آپ نے کیا ہے، اور چار جو قسمیں بیان کی ہیں تو آدمی اس سے ہل کے رہ جاتا ہے کہ کتنی بڑی۔ آپ نے فرمایا ریا بالاحوال، ریا بالاقوال، ریا بالاعمال، ریا بالاصحاب، اللہ حق، اللہ حق، اس سے بڑی قسمیں اس سے باہر جا نہیں سکتے ریا کی جتنی اقسام، جی صحیح، اور ان سب سے بچو۔ درویش کہتے ہیں نا کہ یہ ریا اس طرح شخصیت میں داخل ہو جاتا ہے جس طرح چیونٹی آتی ہے نا، چیونٹی
دبے پاؤں جی. حدیث پاک ہے بالکل, آواز نہیں آتی بالکل. اندھیری رات ہو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اندھیری رات ہو اور ملائم پتھر ہو, کالی چونٹی اس پہ چل رہی ہو, کیا اس کو کوئی سن سکے گا, دیکھ سکے گا, نہیں دیکھ سکے گا. اس طرح یہ داخل ہوتی ہے انسان کے اندر اور پھر خون میں شامل ہو کے گرد شیطان کرنا شروع کر دیتا ہے. جی کشف المعجوب کا مطالعہ کریں نا تو ایک چیز بہت کھل کے آتی ہے کہ کسی بھی قسم کی تصنع, بناوٹ, احوال کا احساس, مقام و مرتبے کا احساس, بالکل ایک بے تکلف اور نیچرل زندگی گزارنا داتا صاحب کا مقصود ہے. جتنا زیادہ انسانی رویوں میں رہیں اور انسانی معاشرے میں رہیں اور بالکل اپنے آپ کو ایک عام فرد سمجھیں, وہ دیکھیں کہ جو تصوف کی تعبیرات جب وہ کرتے ہیں تو وہ ابتدا میں اس چیز پر بڑا زور دیتے ہیں. حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کا قول نقل فرماتے ہیں کہ من زادہ فی الخلق, من زادہ علیہ کا فی الخلق فزادہ علیہ کا فی التصوف. سبحان اللہ, کہ جو خلق میں تم سے زیادہ, تم میں زیادہ ہے وہ تصوف میں بھی زیادہ ہے. سبحان اللہ. اور پھر خود اس کی تشریح کرتے ہیں کہ خلق ہے کیا. وہ صرف یہ نہیں ہے کہ انسان ایک بناوٹی تبسم جو ہے وہ, یہ تبسم, یہ تکلم تیری عادت ہی نہ ہو, تو وہ اسے خلق نہیں سمجھتے بلکہ اس کو ایک بڑا ہماگیر بیان کرتے ہیں کہ خلق کا پہلا مرحلہ یہ ہے کہ درویش امر حق کا پابند ہو جائے. جو کچھ اللہ کا حکم ہے اس میں کوئی تاویل نہ کرے, کسی قسم کی اسے کوئی الجھن نہ ہو. وہ آخری حضرت ابو الفضل خطلی رحمۃ اللہ جو آخری وصیت آپ کو کی وہ بھی بیان کر دیں یہاں پہ, بڑی ریلیونٹ ہے. جی ہاں, وہ کہتے ہیں کہ میں ان کی خدمت میں حاضر تھا تو ایک دوست کی طرف سے میں کچھ قبیدہ خاطر تھا تو انہوں نے مجھے ارشاد فرمایا بیٹے کہ درویش کو امر حق کا پابند رہنا چاہیے اور جتنے بھی احوال آتے ہیں خوشی کے, مسرت کے, یہ تمام کے طرف تمام اسے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے سمجھنے چاہیے اور کسی بھی چیز میں اسے تردد اور تکلف نہیں ہونا چاہیے. فرماتے ہیں کہ یہ آخری بات تھی جو انہوں نے مجھے کہی. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اس زمانے میں ظاہر ہے یہاں کیا تاریخیں لکھی جا رہی ہوں گی, آپ کے مستند احوال وہی ہیں جو آپ نے اپنی کتاب میں جا بجا لکھے ہیں. ایک ضرور بات مجھے عرض کرنی ہے ناظرین سے بھی اور جو بھی اس سے سننا چاہ رہے ہوں گے. کہا جاتا ہے کہ جی آپ کے حالات کشف المعجوب میں نہیں لکھے ہوئے ہیں وغیرہ وغیرہ. حضرت سید علی حجویری کشف المعجوب لکھتے ہوئے تصوف کی, اصول تصوف کی ایک کتاب لکھ رہے تھے, اپنی سوانح عمری نہیں لکھ رہے تھے. واہ, وہ تو احوال کے ضمن میں آپ نے ایک ریلیونس کرتے ہوئے آپ نے کوئی باتیں کی ہیں. خیر آٹوبایوگرافی نہیں ہے, آٹوبایوگرافی نہیں ہے, چنانچہ اسے ہمیں اس اینگل میں دیکھنا چاہیے. جیسے ہم بسا اوقات قرآن کریم کو یوں سمجھتے ہیں کہ بنیادی طور پر اس کو ایک سائنس کی کتاب ہونا چاہیے, مطلب یہ تو عجیب باتیں ہیں ساری. یہ کتاب ہدایت, کتاب ہدایت ہے. تو آپ فرماتے ہیں کہ میں حضرت, یہ بھی آپ دیکھیے کہ حجاز مقدس گئے ہیں, اس وقت کے جتنی اسلامی سرزمینیں ہیں وہاں آپ حاضر ہوئے ہیں, تشریف لے گئے ہیں اور لوگوں سے استفادہ کیے, علمی بھی اور روحانی بھی. شام میں جبل لقام جو زاہدوں کا اور عابدوں کا مرکز ہے, وہاں آپ کثرت سے جاتے رہے, آپ کے شیخ حضرت ابو الحسن خطلی رحمۃ اللہ علیہ وہیں ہوتے تھے. تو یہ ساری بغداد میں آپ نے قیام فرمایا ہے اور حضرت حسین بن منصور حلاج سے بہت آپ کو عقیدت اور محبت تھی اور ان کی تصانیف ڈھونڈ ڈھونڈ کر اکٹھی کرتے تھے اور پڑھتے تھے. تصوف کی تاریخ میں
وہ صوفیاء بہت اہم ہیں جنہیں مدافعین حضرت حلاج کہا جاتا ہے، ان میں حضرت عطار سر فہرست ہیں، شیخ احمد غزالی ہیں، اور انہی بزرگوں میں حضرت علی حجویری کا نام بہت نمایاں حیثیت رکھتا ہے۔ حلاج کی جو شخصیت ہے، ان پر جو اتہامات ہیں اور ان پر جو گرد و غبار ہے ان کی ساری نقطہ نظر پر اور ان کے ادعائے عن الحق وغیرہ پر، اس کو دور کرنے میں حضرت علی حجویری کا بہت کنٹریبیوشن ہے۔ باب فرغانہ، وہ کہتے تھے کہ جی فرغانہ جہاں کے ظہیر الدین بابر تھے جنہوں نے مغل حکومت یہاں قائم کی سینٹرل ایشیا میں، وہاں میں گیا اتنے اہتمام سے، کتنا دور ہے وہ، تو آپ فرما رہے تھے کہ وہ بے موسم انہوں نے انگور اور بے موسم وہ کھجوریں، سارے علاقے پھر کیا جی اللہ کی توفیق سے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ جہاں گئے ہیں وہاں سے آپ نے علمی استفادہ کیا ہے اور روحانی استفادہ کیا ہے اور اس کے شواہد چھوڑے ہیں، یعنی یوں نہیں ہے کہ جیسے ایک طرف رخ کیا اور گھومتے پھرتے نکل گئے، نہیں، سارے آپ کے اسفار اگر ایک میپنگ کی جائے آپ کے سفروں کی تو حیرت ہوتی ہے کہ اتنی مختصر سی مدت میں، جب ایسے سامان سفر بھی نہیں تھے، اتنے اسفار تو ساری دنیا تقریباً آپ نے پیدل ہی پیدل ہی، مجھے تو گھوڑے کا بھی نہیں ملا، کوئی گھوڑے کا نہیں، بالکل نہیں، سواری کی ایسا نہیں ہے بالکل۔ بغداد میں آپ تقریباً 2 برس رہے ہیں، اور بغداد کی اس وقت جو شان اور حیثیت ہوگی اور کیسے کیسے وہاں اکابر علماء اور مشائخ موجود ہوں گے، ان سب سے استفادہ، مطلب جب ہم کہیں گے نا علی حجویری علم کی داتا، وہ جو تڑپ اور تجسس اور علم کا شوق اور لگن، جی وہ بھی بے انتہا، ایسا وسعت ظرف ہے نا، ہاں یعنی وہ بھر نہیں رہا ہے، وہ اپنے آپ کو علامہ نہیں کہہ رہا، طلب ختم نہیں، پڑھ کے آپ کو علامہ طلب نہیں ختم ہو رہی، طلب نہیں، امام مالک والی بات، جی بالکل لا ادری، جی یہ تڑپ، یہ لگن، یہ شوق، کمال ہے جی۔ جی پھر دیکھیے کہ ایک جو اعتراف عظمت ہے نا، ایک تو یہ کہ اپنے احوال بیان کرتے ہیں اور بے تکلفی سے بیان کرتے ہیں، لیکن اتنی بڑی شخصیت جو محاصرین ہیں، جیسے حضرت ابو القاسم گرگانی کو لکھا کہ یہ کتب وقت ہیں، بے شک، اور اب داتا گنج بخش اگر یہ لکھیں کہ اس وقت روحانیت کا اور تمام تکوین کا ارشاد کا مرکز میں ہوں، تو کسی کو انکار تو نہیں ہو سکتا، لیکن آپ فرما رہے ہیں کہ اس وقت کتب وقت حضرت ابو القاسم گرگانی ہیں، پھر ان کے حضرت ابو القاسم گرگانی کے خلیفہ ہیں، مرید ہیں حضرت بو علی فارمدی رحمت اللہ علیہ، جو امام غزالی کے بھی شیخ ہیں، حضرت امام احمد غزالی کے بھی شیخ ہیں، بالکل، وہ فرماتے ہیں کہ میں ایک دن ان سے اپنے احوال بیان کر رہا تھا، وہ بڑے شوق سے، جی ہاں اسی وہ شجرہ آگے جا کے نقشبندیہ اسی سے ہیں، جی صحیح، تو وہ فرما رہے تھے کہ وہ بڑے شوق سے اور اشتیاق سے اور تجسس سے میرے احوال سن رہے تھے، تو میرے دل میں یہ خیال آیا کہ یہ بزرگ ان مقامات سے نہیں گزرے اور ان احوال سے واقف نہیں ہے، ورنہ اتنے شوق سے یہ سماعت فرما رہے ہوتے ہیں، تو جیسے ہی میرے دل میں یہ خیال آیا تو انہوں نے فرمایا کہ اے میرے باپ کے دوست، ابو القاسم گرگانی کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ جن احوال کا آپ تذکرہ کر رہے ہیں یہ کوئی نئے نہیں ہیں، ہر سالک کو اور اس راستے کے مسافر کو ان منزلوں سے گزرنا ہی پڑتا ہے۔ اب داتا صاحب فرماتے ہیں کہ یہ سن کر میرے ہوش اڑ گئے، اور پھر حضرت ابو القاسم گرگانی کی بڑی تعریف کی اور کہا کہ یہ لسان وقت ہیں اور دنیا دیکھے گی کہ ان کا فیض کس طرح عام ہوتا ہے۔ اسی طرح آپ یہ دیکھیں کہ حضرت بایزید بستامی کے بارے میں فرماتے ہیں جنید بغدادی کا قول کہ جس طرح فرشتوں میں جبریل ہیں اس طرح بایزید بستامی اولیاء میں ہیں، حالانکہ آپ کا اپنا دبستان جنیدی دبستان ہے اور آپ معروف کرخی والا قائل ہیں، جی ہاں۔ اور پھر دیکھیں کہ جس طرح ایک اہم بات یہ ہے کہ شریعت کے آئمہ کرام کی تائید آپ نے روحانی حوالے سے کی ہے، حضرت امام اعظم رحمت اللہ علیہ کے بارے میں مقام، سبحان مقام جو آپ نے بیان کیا جی، اور کہا اپنا ایک خواب بیان کیا اور اس کی تعبیر یہ بیان کی کہ امام اعظم ابو حنیفہ جو ہیں یہ فانی النفس ہیں، فانی الصفت ہو چکے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں اور حضور کی مرضی میں انہوں نے اپنی مرضی کو فنا کر دیا ہے، واہ واہ واہ، اور ان کی ہوائے قربت مصطفیٰ ان کو قربت مصطفیٰ حاصل ہے جی۔ کتاب الشفا سے جی نسخے کا وقت ہو گیا، دین کی طرف راغب ہونے کا عمل ہے یہ، جو شخص دین سے غافل ہو کر دنیوی کاموں میں مشغول ہو جائے تو سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 5 141 بار
پڑھ کر پانی پر دم کر کے اسے پلائے، انشاءاللہ دین کی طرف رغبت ہو جائے گی، دین سے محبت ہو جائے گی. اول و آخر کم از کم 11 مرتبہ درود پاک ضرور پڑھیں. سیدنا علی اجویری داتا گنج پر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ہر شخص کی قیمت معرفت الہی سے ہوتی ہے، جس کو یہ حاصل نہیں اس کی کوئی قیمت نہیں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.